बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज हमारी खुशकिस्मती है कि इस वक्त नसीम अहमद कम्बो कराची से हमारे दरमियान मौजूद हैं। आप ब्यूरो चीफ हैं कम्बो इंटरनेशनल के, और इसके अलावा अंजुमन फलाह कम्बो बरादरी के फाइनेंस सेक्रेटरी हैं, और बहुत से माशाल्लाह काम कराची में ये सर अंजाम दे रहे हैं। और हमने आज कम्बो टीवी ने, ये कम्बो टीवी के ब्यूरो चीफ भी हैं कराची में, और आज से कम्बो टीवी का ऑनलाइन इंटरव्यूज का सिलसिला शुरू कर रहे हैं, ताकि कोरोना के सिलसिले में जो हम लोग अपने घरों में मशहूर है, एक दूसरे से मिलने का, एक दूसरे से बात करने का मौका मिल सके। तो कम्बो टीवी की फर्स्ट इंटरव्यू जनाब नसीम अहमद कम्बो फ्राम कराची। जनाब नसीम साहब जी, सबसे पहले तो असमा साहब आपका शुक्रिया बहुत बहुत। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नसीम अहमद कम्बो है और मेरी पैदाइश जो है हलानी तहसील महरापुर डिस्ट्रिक्ट नौशहर अफरोज पुराना नवाबशाह डिस्ट्रिक्ट जो है ना, वहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ। मगर मैं पिछले 38 साल से तकरीबन कराची में मुकीम हूँ और मेरी तालीम मास्टर्स में इकनॉमिक्स में है, और मैं एज ए असिस्टेंट डायरेक्टर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान कराची ऑफिस में तैनात हूँ। इसके साथ साथ मैं अंजुमन फलाह कम्बो बरादरी का फाइनेंस सेक्रेटरी और अंजुमन फलाह कम्बो बरादरी का जो सोशल मीडिया ग्रुप है उसका मैं एडमिन भी हूँ, उसके प्राइज अंजाम दे रहा हूँ। इसके साथ साथ कम्बो इंटरनेशनल का ब्यूरो चीफ कराची प्लस सिंध से कह सकते हैं आप, जो है ना पूरे सिंध का मैंने माशाल्लाह फर्स्ट हमारा जो स्टार्ट था उससे यहाँ पे साथ चल रहा हूँ माशाल्लाह। जो है ना हमने काफ़ी मेहनत की है आपने, और हमें भी साथ साथ चलाया, और हमने भी कोशिश किया है कराची और अंदरूनी सिंध से लोगों को मुतारफ़ करवाया जाए, और काफ़ी हद तक हमने अपनी कोशिश में कामयाब भी हुए हैं। इसके साथ साथ मैं अंजुमन फलाह कम्बो बरादरी के बारे में कुछ बताना चाहूँगा कि अंजुमन फलाह कम्बो बरादरी तकरीबन 1982 जून में शायद जो ना वजूद में आई थी, जिस वक्त कराची में बिल्कुल कम्बो बरादरी का नाम लेने वाले नाम मिलते थे। हम ढूंढते थे कि कोई कम्बो बरादरी का दोस्त हमें मिल जाए। बाद दफ़ा ऐसे भी होता था कि हमारे साथ लोग बैठे होते थे मगर वो बताते नहीं थे, हमें एक एक घर से जाके लोगों को, दोस्तों को ढूंढना पड़ा। बहरहाल ये बहुत लंबा सफ़र था। उसके साथ साथ हमने मेहनत जारी रखी, बहुत सारे दोस्त आए हमारे साथ शामिल हुए, और इस कार्य खैर में उन्होंने बहुत मदद की। बल्कि यहाँ तक मुझे फ़ख्र है कि अंजुमन फलाह कम्बो बरादरी के फॉलोअर्स पूरे मुल्क में, पूरे पंजाब में जो है ना इस वक्त भी मौजूद हैं, जो आज से अरसा 25 साल 30 साल पहले कराची में जॉब करते थे या किसी सिलसिले में यहाँ रहायश थी उनकी, आज वो यहाँ पे नहीं है हमारे साथ। कुछ अल्लाह को प्यारे हो गए, कुछ अपने घरों में चले गए। कुछ नाम और बताएंगे, उसके साथ कुछ नाम बताएंगे जी आप? जी जी, जो इस्लामाबाद में है। उनमें हाँ जी उनमें सबसे पहले तो हमारे तारिक जावेद साहब थे, जो आजकल इस्लामाबाद में हैं, स्क्वाड्रन लीडर थे, वो हमारे फाउंडर मेंबर्स में थे। कर्नल एहसानुल हक साहब, कर्नल एहसानुल हक साहब, इसी तरह ब्रिगेडियर इरफानुल हक साहब जो नेवी में थे, डॉक्टर थे, इस तरह अमानुल हक साहब एडवोकेट, मुख्तारुल साहब ब्रिगेडियर जो है मुख्तारुल हक साहब, उनके बड़े भाई जो हमारे फाउंडर उन मेंबरों में से थे। लिहाजा काफ़ी अरसा अंजुमन फलाह कम्बो बरादरी बहुत स्पीड से अपने काम करती रही, जहाँ तक कि हमने पूरे सिंध, पूरे पंजाब से आज जो भी अंजुमने मुख्तलिफ जगह पे अपने फार्म में हैं, वो उस वक्त सब हमारे राब्ते में थे। शिकुपुरा के अंजुमने मरीज के अंजुमने, पंजाब के मुख्तलिफ इलाके हैं, फैसलाबाद है, लाहौर है, साहिवाल है, वो तमाम लोग हमसे राब्ते में थे। मगर बीच में कुछ अरसा थोड़ा ऐसा आया कि उसमें शायद हमारे दोस्त गैर फाल कुछ रहे थोड़ा सा, जिसमें दोस्तों का अदम दिलचस्पी, या दोस्त हमारे यहाँ से चले गए कुछ लोग, कुछ अल्लाह को प्यारे हो गए जो ऐसे थे। ये सफ़र चलता चलता आखिर आज हमारे पास दफ्तर भी है हमारा अंजुमन फलाह कम्बो बरादरी का, शारा फैसल पे माशाल्लाह कमर्शियल शहर के अंदर है, और बहुत सारी एक्टिविटी अंजुमन फलाह कम्बो बरादरी अपने प्लेटफार्म से करती है, जिसमें गरीबों की मदद है। उनको हर रमज़ान में हम जो ना राशन वगैरह तकसीम करते हैं, नगद कैश की सूरत में उनके घरों तक पहुंचाते हैं, और इसके साथ साथ जो भी
پورے پنجاب پاکستان سے لوگ آتے ہیں، سندھ سے یا پاکستان سے، ہم ان کی کوشش بھرپور کوشش کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ ہم ان کی مدد کر سکتے ہیں تعلیم کے سلسلے میں، سروس کے سلسلے میں، جو بھی ہمارے دوست احباب جہاں جہاں سروس کرتے ہیں یا اس کے علاوہ بہت سارے اداروں میں کام کرتے ہیں جو ہم تک رسائی حاصل کرتا ہے، ہم انشاءاللہ ان کی اپنی بھرپور کوشش کرتے ہیں کہ ان کی پریشانی یا مشکلات ان کی دور کی جائے اور ان کے کام آیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جی میں پوچھنا چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا تعارف کرا دیں اپنے عہدیداروں کا، ان کے نام ذرا ہاں عہدیداروں۔ جی ہمارے اس وقت موجودہ عہدیدار جو ہیں 11 بندوں کی ہماری ایگزیکٹو باڈی ایک ہے، جس میں ہمارے پریزیڈنٹ میاں سلیم اختر کمبوز صاحب ہیں، ایڈوکیٹ ہائی کورٹ، اور سینئر نائب صدر ہمارے ہیں محمد صدیق صاحب کمبو ہیں، محمد صدیق کمبو صاحب، اور نائب صدر ہمارے محمد رضوان احمد کمبو صاحب ہیں، EFU میں وہ سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک ہمارا ابھی ویکنسی خالی ہے، کوئی نائب صدر کی جو ہے نا اس میں کوئی پرابلم تھے، وہ بندہ ہمارے پاس آ نہیں رہا۔ جنرل سیکرٹری ہمارے ذوالفقار علی شاہد کمبو صاحب ہیں، اور سینئر جوائنٹ سیکرٹری محمد منشا کمبو، اور اس کے ساتھ میرا ہے فنانس سیکرٹری نسیم احمد کمبو جی، اور اس کے ساتھ جوائنٹ سیکرٹری ہمارے ہیں خرم رشید کمبو صاحب نمبر 1، نمبر 2 محمد اشرف فوجی سابقہ فوجی جوائنٹ سیکرٹری ہیں، اور لیاقت علی کمبو صاحب ہمارے رابطہ سیکرٹری ہیں، اور میاں جاوید اختر کمبو صاحب ہمارے سیکرٹری نشر و اشاعت ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارا غلام عباس کمبو ہمارے اندرون سندھ کے رابطہ سیکرٹری ہیں۔ یہ ہے ہماری، جس میں ایک بندہ ہمارا اس وقت کم ہے، اس کے لیے ہم انشاءاللہ ابھی الیکشن بھی ہمارے ہونے والے ہیں، دوبارہ کوشش کر رہے ہیں اسی انشاءاللہ کچھ مہینوں میں جو ہے نا قائد تکمیل کو پہنچ جائیں گے جو ہے نا۔ تو جی اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کی جو ایکٹیویٹی ہے اس وقت وہ تھوڑی سی بتا دیں کہ کیا کیا کر رہے ہیں آپ۔ ہاں جی، ہم اس سال ماشاءاللہ ہم نے یہ کورونا وائرس کے دوران میں بہت سارے تقریباً 50 کے قریب گھر ہیں ہمارے ایریاز ہیں مختلف کراچی میں، جہاں جہاں غریب بستیاں ہیں وہاں ہمارے کمبو برادری، خاص کر کمبو محلہ ہے، شاہ لطیف ٹاؤن میں یوسف گوٹ ہے، قید آباد ہے، بھینس کالونی، کیٹل کالونی ہے ہمارا، اسی طرح وہاں پہ ہم نے بہت سارا راشن تقسیم کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ بیمار وغیرہ بھی ہیں، بہت ساری چیزیں ایسے جو ہم بتاتے نہیں ہیں، جو ان کی فیض پوشی بھرم رکھنے کے لیے بہت ساری چیزیں ہم ان کے نام یا وہ بتاتے نہیں، اپنے طور پہ رکھتے ہیں۔ ان کے بیماروں کی ہم نے کیش مدد کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اور ایریاز میں ابھی پچھلے نیکسٹ جو اتوار گزر گئی ہے اس میں بھی ہم نے کافی ایریا ہیں، ملہ ٹاؤن ہے، گلشن غزالی ہے، عظیم پورہ ہے، گلفشاں ٹاؤن ہے، وہاں بھی ہم لوگوں نے کافی مدد کی ہے ہمارے خاص کر کمبو برادری کے۔ اس میں انٹیریئر سندھ کے لوگ ہیں بہت سارے، نواب شاہ ایریاز کے ہیں، بدین ایریاز کے ہیں، مختلف ایریا جو بیچارے دیہڑی دار ہیں، مزدور ہیں، چھوٹے چھوٹے کام کرتے ہیں۔ ہم کوشش کرتے ہیں ان سے جتنا رابطہ ہمارا ہو سکے ہم ان کو اپنے پاس بلاتے ہیں کسی جگہ، اور انشاءاللہ آج نہیں کل پھر ہمارا پروگرام ہے کچھ جگہ پہ کیش جو نہ جا کے گھروں میں دینے کا، وہ ہم انشاءاللہ کل جائیں گے، ہمارے دوست جائیں گے، ان کو بھی مدد کریں گے ہم ان کی جو نا۔ آپ کی ماہانہ میٹنگ کس تاریخ کو ہوتی ہے اور اس میں کیا؟ ہماری ہماری ہر مہینے کی ماہانہ میٹنگ ہر منتھ کے دوسرے سنڈے کو 11 بجے ہمارے شارع فیصل پہ دفتر ہے انجمن فلاح کمبو برادری کا، ایئرپورٹ جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے سامنے، وہاں ہماری 11 بجے میٹنگ شروع ہوتی ہے اور 3 بجے تک وہاں ہم میٹنگ کرتے ہیں، اور جو بھی معاملات وہاں ڈیسائیڈ ہوتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ ان کو اگلے مہینے تک ہم پایہ تکمیل تک پہنچائیں اور اپنی ذمہ داریاں پوری کریں۔ میں اس کے علاوہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کے جو عہدیدار پچھلے پریزیڈنٹ جو اس وقت ہیں ان کی تھوڑا سا ان کے بارے میں بریف کر دیں کہ کون کون دوستوں نے آپ کے ساتھ کام کیا ہے، انجمن فلاح کمبو برادری کے ساتھ کن کن حساب میں کام کیا ہے، ان کے ذرا تھوڑا سا تعارف کرا دیں جو اس وقت کراچی میں۔ اچھا جی، جو ہمارے ساتھ میرے ساتھ کام کر رہے ہیں جی کیا تھا یعنی اچھا کیا تھا، ہاں اس طرح ہمارے ایکس میں بہت سارے، سب سے پہلے ہمارے جو صدر صاحب تھے بلکہ انجمن فلاح کمبو برادری محمود چودھری
محمود احمد صاحب کمبو ہو گئے ہیں جو نا ماشاءاللہ انہوں نے اسٹارٹ میں کام کیا. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جنرل سیکرٹری سے شروع میں ملتان کے محمد سعید احمد کمبو جوڑا صاحب, وہ میرا خیال میری ان سے ملاقات نہیں رہی مگر وہ ہم سے پہلے تھے, وہ بھی پھر کراچی سے چلے گئے تھے. اسی طرح اس کے علاوہ چودھری محمد افضل صاحب ہمارے ایکس پریزیڈنٹ رہے ہیں, ماشاءاللہ انہوں نے بہت کام کیا, بہت محنت کی اس شہر میں قوم کو اجاگر کرنے کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ چودھری میاں رشید احمد کمبو صاحب جو تاریخ کمبواں جو کراچی سے چھپی تھی اس کے رائٹر بھی ہیں, وہ ہمارے تیسرے پریزیڈنٹ رہے ہیں, اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں. اسی طرح نائب صدر ہمارے تھے نیشنل ریفائنری کے چودھری صغیر صاحب, جو آج کل ان کے بچے ڈیفینس میں رہتے ہیں, وہ ہمارا نائب صدر رہے ہیں, وہ اللہ کو پیارے ہو چکے. انہوں نے سب نے بہت محنت کی. اس کے ساتھ ساتھ کچھ دوست ہمارے ایسے بھی تھے جو اب ایک اور انجمن بھی بن گئی ہے جہاں آپ کو پتہ ہے کہ ابراہیم صاحب تھے, وہ بھی گاہے بگاہے کے آتے تھے, پہلے وہ سعودیہ میں رہتے تھے مگر وہ کچھ معاملات کی وجہ سے شاید ہمارے ساتھ نہ چل سکے. ہمارے دوست بھی جو نا وہ پرابلم تھا شاید, واللہ عالم کیا ہوا. تو اللہ تعالیٰ جو نا سب کو ہمت اور حوصلہ دے ایک دوسرے کی بات سننے کا, اور جو نا یہ ساتھ مل کے. میرا یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اصل کام تو فلاح بہبود ہے, آپ بھی کر رہے ہیں, وہ بھی کر رہے ہیں, بالکل بالکل صرف یہ ہے کہ الحمدللہ آپ جس طریقے سے کام کر رہے ہیں وہ بھی کام کرتے ہیں, تو اس طریقے سے جی بالکل وہ بھی کام کرتے ہیں, بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے, بلکہ انہوں نے بہت کام کیا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. جو نا ہمارے ابراہیم صاحب جو ہیں ماشاءاللہ بہت محنت کرنے والے آدمی ہیں, بہت اچھے آدمی ہیں. انہوں نے بہت محنت کی, انہوں نے بالکل محنت کی. ان کا جذبہ, کیونکہ پہلے بھی وہ یہی چاہتے تھے, شاید ان کو ٹیم نہ مل سکی تو وہ انہوں نے ایک علیحدہ اسٹیپ لیا, تو بہت محنت کی ہے انہوں نے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. جو نا جی میں چاہوں گا تھوڑا سا یہاں پہ اپنے بچوں کے بارے میں جو بتائیں. جی کہ انہوں نے کیا تعلیم حاصل کیا, آج کل کیا کام کر رہے ہیں. جی میرے 3 بیٹے ہیں, 2 بیٹیاں ہیں, اور ماشاءاللہ سارے ماسٹرز ہیں. جو ہے نا 3 بیٹے ہیں میرے ماشاءاللہ, 3 انجینئر ہیں, کوالیفائڈ انجینئر ہیں. 2 نے تو بی ای کی ہوئی ہے مہران یونیورسٹی جامچو سے. ایک میرا بیٹا سینئر سول انجینئر ہے, جو ہے نا گریڈ 18 میں, ماشاءاللہ پاکستان گورنمنٹ کا پاکستان کا افسر ہے وہ. اور اس نے پہلے بی این ڈی یونیورسٹی سے کیا ہے, اور ماشاءاللہ ٹاپ اسٹوڈنٹس میں وہ تھا, 4th رینک تھا اس کا. اس کے بعد اس نے پیاس یونیورسٹی اسلام آباد سے ماسٹرز کیا ہے نیوکلیئر پاور انجینئرنگ میں, اور آج کل وہ کراچی میں تعینات ہیں. میرا سب سے بڑا بیٹا جو ہے اس نے بی ٹیکسٹائل میں کی ہے, اور ایز اے وہ ڈپٹی مینیجر ماشاءاللہ رجوی انڈسٹری کے ساتھ منسلک ہیں, اور کراچی میں. اور دوسرا بیٹا میرا جو ہے وہ بھی انجینئر ہے ماشاءاللہ, سینئر انجینئر ہے, وہ ابو ظبی میں ہے. ایک اسٹیل انڈسٹری ہے الگوریر اسٹیل انڈسٹری, وہاں پہ وہ شفٹ انجینئر ہیں, کوالٹی انجینئر, اور فیملی کے ساتھ وہیں رہتے ہیں. اور سب سے چھوٹا بیٹا میرا جو ہے سینئر سول انجینئر ہے, اور ماشاءاللہ وہ اپنے سیکشن ہیڈ بھی ہیں, مینیجر ہیں, اور ماشاءاللہ کافی لوگ اس کے ساتھ کام کرتے ہیں, وہ 18 گریڈ میں ہیں. اس طرح میری 2 بیٹیاں ہیں جو نا, تو دونوں بیٹیاں بینک میں کام کرتی تھی. ایک الفلاح بینک میں آفیسر تھی, ایک عسکری میں تھی, مگر وہ دونوں نے ریزائن دے دیے. تو اپنے مسائل جیسے کہ دیکھو میرج کے بعد انہوں نے سمجھا کہ ہم شاید اب ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے. تو جی کچھ ہمارے معاشرے میں بھی شاید ابھی ہم اس لیول پہ پہنچے نہیں ہیں کہ جو نا ایک دم ساری چیزیں جو نا فیس کر سکیں. شاید اس وجہ سے وہ انہوں نے اپنا گھر میں رہنا پسند کیا ہے. جو نا تو ماشاءاللہ میرے 2 بیٹے 2 بیٹیاں, دونوں کی شادی ہوئی ہے. ایک بیٹا ابھی ان میرڈ ہے, اور ماشاءاللہ پوتے نواسے پوتیاں سب گریڈ لگے ہوئے, دادا نانا, اللہ تعالیٰ نے سب جو نا. جی اللہ کا شکر ہے. جی میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ یہ ہم نے آج آپ کا پہلا انٹرویو تھا, اور اسی طریقے سے یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ کمبو انٹرنیشنل میں کراچی سے جو سب سے پہلے جو مجھے ملے تھے وہ تھے رضوان صاحب اور نسیم احمد کمبو صاحب. اور ان دونوں نے ڈے فرسٹ نے پہلے میگزین سے لے کے آج تک ہمارے ساتھ کنٹریبیوٹ بھی کیا, اشتہارات بھی دیے ہیں, میٹر بھی دیا ہے, اور کمبو انٹرنیشنل کی اشاعت
तरक्की व तरवीज में आप लोगों का बहुत ज्यादा तावन रहा है। और बिल्कुल कमो मुझे टीवी जब शुरू हुआ है उस वक्त भी आपने मेरी हिम्मत बढ़ाई, और आज ये है कि चेयरमैन साहब जनाब मोहतरम हाजी ज़ाहिद महमूद कम्बो के बाद कराची के जो दोस्त हैं उनका बहुत ज्यादा तावन है और बहुत ज्यादा मुझे प्यार करते हैं माशाल्लाह। मुझे अच्छी तरह याद है कि जब हम पहला आप कम्बो इंटरनेशनल का मैगजीन हमारा वॉल्यूम पहला आने वाला था, तो उस दिन मैं और रिजवान साहब और हमारे एक दोस्त गुलाम अब्बास साहब हैं, जी हम बिल्कुल। तीनों कहीं, हाँ जज साहब हैं हमारे जुल्फ़िकार अली कम्बो साहब, वो जी छाछरों में उनकी तैनात थी, तो वहाँ पे हम जा रहे थे, तो उन्होंने रिजवान साहब ने मुझे बताया कि ऐसे ऐसे यार ये हमने काम शुरू करना है, तो मैंने कहा ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह हम साथ हैं। और माशाल्लाह वाकई हमने उस वक्त से आपके साथ, और हमने भी आपने भी हमारा भरपूर जो ना मदद की है, हमारे हमें अपने उसमें रखा है कि जी जी हमारे बातों का ख्याल पूरी किया, जो भी हमने कोशिश की, आ, और हमने भी दिल जान। जी जी अंजुमन फलाह कमो बरादरी की पूरी जो इजलास होते रहे हैं उसकी पूरी कवरेज शाया होती रही है। आपके जितने जी भी जी जी फैमिली जी आपने फंक्शन जी किया जी था कराची में उसकी तमाम कवरेज जी जी वो शाया हुई है आपके बिल्कुल। जो। जी जी असल में ये है कि हमारी अंजुमन फलाह कम्बो बरादरी हमने शुरू से कोशिश की है कि हम जो ना कराची हद तक ज़्यादा काम करते हैं, कराची प्लस ज़्यादा अंदरून सिंध, पंजाब से बहुत कम हमने रखा है, राब्ता है हमारा रहता है, मगर हमने उसको इतना वहाँ लेके नहीं गए। हालांकि कुछ दोस्तों ने हमारे जैसे सिंध लेवल पे काम करते हैं, मगर हम चाहते हैं कि नहीं ऐसा नहीं, पहले उसकी तैयारी की जाए, तमाम पूरे सिंध का सर्वे किया जाए, हर शहर जहाँ जहाँ गैर फाल तंजीमें हैं हमारी, वहाँ पे जो है ना उनसे रब्ता करके तंजीमों को फाल किया जाए, ताकि विंग्स बनाए जाएं, उसके बाद फिर सिंध के लेवल पे जो है ना जो भी सेटअप बने वो बनाया जाए। हालांकि हम हमारे दोस्त भी चाहते हैं कई दफ़ा कि हम भी, जैसे हमारे दोस्त बहुत सारे कर रहे हैं, बहुत सारे सोशल मीडिया ग्रुप चल रहे हैं, हर शहर से बना हुआ है सोशल मीडिया ग्रुप, और वही लोग जितने लोग हम सोशल मीडिया में चल रहे हैं 200-400 वो हर उसमें ग्रुप में शामिल हैं। और मेरी तजवीज़ है, बल्कि मैं चाहता हूँ कि इस तरह के जो भी हमारे ग्रुप जो शहर वाइज दोस्तों ने बनाए हैं, वो अगर कोशिश करें अपने शहर की हद तक अपने वहाँ तक काम करें, और मरकजी जो है वो उसमें आप मतलब खुद तजिया कर सकते हैं। कुंभो ग्रुप है, कुंभो इंटरनेशनल मैगजीन ग्रुप है, जहाँ अंजुमन फलाह कम्बो बरादरी कराची का ग्रुप है। हाँ ये मैं समझता हूँ पूरे पाकिस्तान में वर्क करते हैं, और इनके साथ लिंक रहें, बाकी वो अपने जो है शहरों में वहां तक कोशिश करें कि ये ना हो कि एक मिसाल छोटी सी मैं देता हूँ कि मेरे हलानी का ग्रुप बना लिया जाए, हलानी कम्बो ब्रदर्स हलानी, और वो उससे पूरे नाम पाकिस्तान के उसमें शामिल कर लें हम, तो उससे कोई और हर रोज हम तस्वीरें अपनी बना के उसमें डिजिग्नेशन लिख के, हालांकि ना उनके कहीं दफ्तर हैं, ना उनका कोई सेटअप बैठने का है, ना वो कुछ कर सकते हैं, तो मेरी उनके लिए अपील है, तजवीज़ है, बल्कि उनके कभी वो कोशिश करें अपने शहरों को पहले जो ना वहाँ जो ना तैयारी करें, और उनको इकट्ठा करें और वहाँ खिदमत करें दोस्तों। जी बिल्कुल जी, बहुत शुक्रिया जी आपका। और मैं फिर आपका जी शुक्रिया अदा करूंगा खास हाँ तौर पर जी इसमें रिजवान साहब का, कि जब मैं हाँ कुछ जी नहीं जी कर रहा था ना, यानी कोई हमारा हाँ मैगजीन नहीं निकल रहा था, तो मुझे वो जब भी फोन जी जी करते थे तो कहते थे क्या कर रहे हो भाई, क्या हाँ कर हाँ, रहे बल्कि मेरी हो अभी परसों परसों बात हुई है, उन्होंने फोन किया था मुझे, जी वही कि इस दफे ईद के बाद यार हमने क्या करना है, जी तो जी मैंने उनको कहा है, मैंने कहा भी ईद के बाद आपने शामिल होना है लाजमी मीटिंग में, ताकि हम जो है ना अपना कोई ईद मिलन का जो वो सेटअप बना सके, तो इंशाल्लाह वो भी आते हैं, बिल्कुल बहुत अच्छे आदमी हैं, नाइस आदमी हैं, बल्कि रिजवान साहब ने और मैंने तो जो है ना बहुत सारी जुबैरी फैमिलीज की मीटिंग्स अटेंड की हैं, जो ना बहुत पहले, बल्कि रिजवान साहब मुझे लेके जाते थे, वो जुबैरी एसोसिएशन के वकार जुबैरी साहब थे, वो जो रिकॉर्डर अखबार है मेरा क्या उनके, जी तो जी वहाँ हम बहुत दफ़ा गए विजुअल हैं। रिकॉर्डर। जी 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 हाँ बिल्कुल। हाँ, डॉक्टर आसम जुबैरी साहब, उनके ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी में हमने वहाँ उनकी ज़ियाउद्दीन की यूनिवर्सिटी बरसीज जो वो बनाते थे, वहाँ हम जाते थे, मगर आजकल ज़रा कम है। हालाँकि वो हमारे कैलेंडर बड़े शौक से उस ज़माने में भी हम कैलेंडर अंजुमन फलाह कम्बो बरादरी का छापते थे। वो पीछे पंडाल में लगाते थे कि यार ये अंजुमन फलाह कम्बो बरादरी का कैलेंडर लगा हुआ है, और उनकी फैमिलियाँ बड़ी खुश होती थी जो है ना। मगर उनके पास शायद अफरादी कुव्वत कम है, और कम्बो बरादरी तो माशाल्लाह कराची में बहुत बहुत- हो गई है। अपना अल्लाह का कैलेंडर फ़ज़ल है बहुत।
اپنا صرف کیلنڈر دکھائیے گا, جی آپ کے پاس کیلنڈر ہے تو دکھائیے گا ہاں کیلنڈر. جی ہاں جی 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 یہ جی ذرا اس کو ذرا جی دکھائیے گا جو آپ نے اس دفعہ شائع جی کیا. ہاں جی جی بالکل جی, یہ کیلنڈر ہے جی جو انجمن فلاح کمبو برادری نے 2020 کا شائع کیا ہے, اور اس وقت پاکستان بھر میں انہوں نے بھیجا ہے مختلف جگہ پہ جہاں جہاں یہ جی جاتا جی ہے. جی بالکل, جی. اور بہت اسی شکریہ طرح جی. ہم دوبارہ ہاں جی دوبارہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنا صدائے کمبو انجمن فلاح کمبو برادری پہلے میگزین. چھاپتی تھی, جی جی مگر کچھ تعطل کا شکار ہو گیا, اس میں شاید ہماری کمیاں یا نااہلیاں کہہ دیں, اور ہم کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ اس کو بھی دوبارہ اپڈیٹ کریں جو ہے نا, ماشاء اللہ اس جی, کو بھی سٹارٹ کریں, اس کے لیے کوئی مواد بھی ہم اکٹھا کر رہے ہیں. بالکل جی. انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ سرپرستی کیجیے گا ہماری, اور ہم اپنے طور پہ کوائف اس کو اکٹھے کر رہے ہیں سے جو ہے نا. دیکھو جی آپ نے تو ہمیشہ سرپرستی کی ہے ہماری کمبو میری انٹرنیشنل کی, اور اس میں میری سرپرست ہے. آپ سے بھی اپیل جی آپ سے بھی اپیل ہے, اور بلکہ میں خود بھی چاہتا ہوں کہ پنجاب کی حد تک تو کمبو برادری نے کافی کام کیا ہے ویسے, اللہ کا فضل ہے ابھی کافی تنظیم سازی ہوئی ہے, مگر ہمارے سندھ میں جو حالانکہ بہت ساری تنظیمیں فعال تھی, ہلانی ہے, مہراب پور میں ہے تنظیمیں نوجوان کمبواں, ہلانی انجمن فلاح کمبو برادری, اسی طرح سکھر میں, شہزاد کوٹ میں, اور بدین میں, نبی بخش پنجابی گوٹھ میں, ماتلی میں, تو مگر اب تھوڑی وہاں غیر فعال لوگ ہیں. تو ایسا کوئی کیا جائے کہ ہمارے دوست جو بھی ہیں وہ آپس میں کم سے کم سندھ لیول پہ بیٹھیں اور اپنا دورہ کریں, سندھ کا جو بڑے بڑے شہر ہیں وہاں دوبارہ سیٹ اپ بنایا جائے جو ہے نا, تاکہ پڑھے لکھے لوگ, سمجھدار لوگ جو ہے نا, نہ کہ اپنی اپنی پسند ناپسند کو دیکھا جائے, کوئی ایسا بندہ وہاں لگا دیا جائے جو نہ خود کچھ کرے نہ دوسروں کو کچھ کرنے دے. اللہ تعالی ہم سب کو ہمت اور حوصلہ عطا فرمائے بہت تاکہ ہم شکریہ جو ہے نا جی. مزید کام کر سکیں. میں پھر ایک دو بار وائس کا آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور یہ انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا. آج نسیم احمد انشاءاللہ کمبو کراچی سے ہمارے پہلے مہمان تھے, اور انشاءاللہ دنیا بھر سے جو مہمان ہیں انڈیویجولی, تاکہ نا وہ ماشاءاللہ جی میں جی جی یہاں تحسین احمد کمبو صاحب کی بہت زیادہ تعریف کروں جی گا جی کہ انہوں نے جو یہ سلسلہ شروع بالکل کیا ہے, بالکل. اور اس طریقے میں سے. خود کہنا جی جی آپ بات جی کیجیے. میں خود یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ مطلب کمبو انٹرنیشنل میگزین, اس کی پوری ٹیم بشمول آپ کے چودھری نعیم مرتضیٰ صاحب ہیں, رمضان چودھری حاجی محمد رمضان صاحب ہیں ایڈمن جو ہے نا, اور دیگر جو بھی عنایت صاحب تھے, دیگر جو بھی ہمارے ساتھی ہیں کمبو انٹرنیشنل کے, اس کے بعد کمبو ٹی وی, ماشاءاللہ اب تو کمبو دور نہیں رہے, پورے پاکستان میں روز ساتھ بیٹھتے ہیں ماشاءاللہ, جی جی اور ماشاءاللہ. رات کو سب کا چہرہ بھی دیکھتے ہیں ایک دوسرے کو. اور اور پھر تعظیم احمد صاحب نے جو اور آپ نے مل کے جو شروع کیا ہے زوم میٹنگ کا, جی اور جی وہ تو بہت ہی ماشاءاللہ بہت ہی اعلیٰ, جیسے کہ پوری دنیا اب قریب ہو گیا, سمٹ کے ہم ساتھ بیٹھتے ہیں ماشاءاللہ, جی جی. نہ ہمیں رمضان نظر آتا ہے نہ ہمیں دوری نظر آتی ہے, جس وقت چاہتے ہیں ہم بیٹھ کے آپس میں کام. اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمت اور حوصلہ عطا بند کر فرمائے, اور آپ کو بھائی, نہیں صحت اور بند ہو سلامتی رہے, عطا فرمائے. بند نہیں ہو رہے. ہمارے لائق جو بھی انجمن فلاح کمبو برادری ہر طرح آپ کے ساتھ ہے, مالی جانی جو بھی ہم ذمہ داری ہماری لگائی جائے گی